1.2 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट मेरे लिए, वो भी अमरीकी निजात की, मुझ पर 1.2 मिलियन डॉलर्स की बारिश। पैसा ही पैसा होगा। अब तो आपका भाई इलॉन मस्क होगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल उवैम लर्निंग हब। दोस्तों, 1.2 मिलियन डॉलर की इन्वेस्टमेंट एक अमरीकी निजात की तरफ से ऑफ़र की गई है। 1.2 मिलियन डॉलर को कैलकुलेटर पे देखें, कैलकुलेट करें तो पाकिस्तानी रुपीज़ में कितनी बनती है। तो जनाब, अब हमें इलॉन मस्क की क्या ज़रूरत है? हम अपनी एक्स बनाएंगे। अब हमें अमेज़ॉन की क्या ज़रूरत है? अब हमें मार्क जकरबर्ग की फेसबुक की क्या ज़रूरत है? क्या क्या बात कर रहे हैं? क्या बात है, अब पैसा ही पैसा होगा। दोस्तों, ये माजरा क्या है, ये स्टोरी क्या है? आपको पता है, मैं अगर कोई अपने किसी भी चैनल पर कोई स्टोरी सुनाता हूँ, कोई माजरा सुनाता हूँ, तो आपको या तो किसी ना किसी स्कैम से अलर्ट कर रहा होता हूँ, या आपको मैं किसी लेजिट या अथेंटिक वेबसाइट के बारे में अवेयर कर रहा होता हूँ। इससे पहले कि मैं आपको 1.2 मिलियन डॉलर की स्टोरी सुनाऊं, मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दें, ताकि हमारा और आपका राब्ता बिला तातुल हो सके। वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। दोस्तों, ये जो मैं आपको स्टोरी सुनाने वाला हूँ, मुझसे कॉन्टैक्ट किया गया व्हाट्सएप के थ्रू कि जनाबे वाला, हमने आपकी प्रोफाइल देखी, मुझे आप बहुत अच्छे लगे। ये मतलब इस तरह के जाल में फंसाने की कोशिश की गई कि आप बहुत अच्छे लगे हैं। खैर, लड़की थी एक, अब उसका नाम मैं क्या बताऊँ आपको, फ़ायदा क्या है नाम बताने का। लेकिन जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, आप काइंडली पूरी वीडियो सुनिएगा, ताकि आप अल्लाह ना करे किसी ना किसी स्कैम में ना फंस जाएं, आप किसी स्कैम से बच जाएं। अल्हम्दुलिल्लाह, अब तक के जितने भी स्कैम्स मेरी नज़र में गुजरे हैं या गुजर रहे हैं, मैं उन तमाम पर रोशनी डाल रहा हूँ, उन तमाम के बारे में आपको आगाह कर रहा हूँ। तो जनाब, ये जो 1.2 मिलियन डॉलर की स्टोरी है, ये है क्या? तो मैंने जैसे आपको बताया, मुझसे रब्ता किया गया, उर्दू में मैसेजेस किए गए। कहाँ से थी जनाब? कोई लड़की थी, लड़का था, लड़की थी, ठीक है। और उसने कहा कि मैं अमेरिका में रहती हूँ, आप मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। और उसने डेली बेसिस पे मैसेजेस शुरू कर दिए। कभी मैसेजेस कर रही है कि आप मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, ये वो इस तरह के मामला। खैर, मैं तो ज़ाहिर सी बात है, बात बढ़ाकर ये जानना चाह रहा था कि ये क्या करना चाह रही, कोई तरीका वारदात तो नहीं है, ऐसा कोई सीन तो नहीं है। बहरहाल मैंने बात बढ़ाई, मैंने काफ़ी तकरीबन को 8-10 दिन बात की, और बात इस तरह की कि जब उसका मैसेज आता था तो ज़ाहिर सी बात है, टाइम डिफरेंस। और ये भी बताता हूँ कि वो बंदा था या बंदी थी। बहरहाल मुझे तो पिक्स जो है ना वो लड़की की आ रही थी, वो पिक्स भी भेज रही थी बाय द वे, या रहा था वट एवर। तो मैंने बात की, क्योंकि मैं इस तह तक पहुंचना चाह रहा था, इस स्टोरी की तह तक। मुख्तसर बताऊंगा क्योंकि पूरी स्टोरी सुनाने लग गया तो ये 15-20 दिन की स्टोरी 15-20 मिनट से लेकर शायद कोई घंटे ले जाए। तो मुख्तसर सी बात यह है कि उस लड़की ने या लड़के ने मुझसे बात करते करते यहाँ तक बात की कि जनाब, मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ, मैं आपसे शादी करना चाहती हूँ, और मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। अपनी कुछ तस्वीरें भी भेजी, उस तरह की कोई पिक्स भी भेजी जिसमें हमारे भोले भाले पाकिस्तानी फंस जाते हैं, और ज़रा यहाँ से जो बीमार होते हैं, आंखों से भी बीमार होते हैं, वो फंस जाते हैं। तो ऐसी तस्वीर भी मुझे सेंड की। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का बड़ा फजलो करम है कि अल्लाह का करम, अल्लाह की इनायत हुई, मैं उसके जाल में नहीं आया, कि वो जाल ही था। अब वो जाल क्या था? मुझे उसने कहा कि मैं आपको 1.2 मिलियन डॉलर, जो कि पाकिस्तानी करेंसी में आप देख सकते कितने बनते हैं, ये बॉक्स एक बना हुआ उसने मुझे दिखाया, पैसे भी जनाब गिनते हुए दिखाए, मैं आपको सेंड कर रही हूँ। और थर्सडे को बंदा एजेंट आपको कॉल करेगा, आप उसे रिसीव कर लीजिएगा, उसकी इंस्ट्रक्शन को फॉलो कर लीजिएगा। मैंने उससे शो नहीं किया कि भाई ये फ्रॉड है, क्योंकि मैं आपको बाद में बताता हूँ कि ये वाकई फ्रॉड है। मुझे कैसे पता चला कि ये फ्रॉड है? तो जनाब मैंने कहा ठीक है, मैं ठीक ठीक कहता गया। तो मुझे कहती है पैसा आपने संभाल के रखना है, कहीं लगाना नहीं है, इससे मैं पाकिस्तान आ रही हूँ, मैं अमरीकी सार्जेंट हूँ, मैं फ़ौज में हूँ। कभी कह रही मैं अमेरिका में हूँ, कभी कह रही मैं इंग्लैंड में आई हुई हूँ। अच्छा, मुझे साथ साथ एक ही लड़की की पिक्स भी आ रही हैं
کہیں پہ وہ جاگنگ کر رہی ہے، کہیں پہ ڈانس کر رہی ہے، کہیں پہ وہ کوئی حرکتیں کر رہی ہے، کہیں پہ وہ فلائٹ آپریٹر کے طور پہ کام کر رہی ہے، کہیں پہ جناب وہ جو ہوا باز بنی کھڑی ہے. بہرحال مختلف روپ اس کے، لیکن خیر پکچر اس کی، لیکن مختلف کاموں کے سلسلے میں مجھے پکس وغیرہ سینڈ کرتی تھی تاکہ یہ بندہ پھنس جائے یار. اس نے سوچا کہ مولوی ٹائپ کا بندہ ہے، پھنس جائے گا. داڑھی تو الحمدللہ سنت رسول ہے، مولوی شولوی میں نہیں ہوں، لیکن اللہ کا فضل و کرم ہے کہ علماء اکرام کی صحبت میں بیٹھنا میں فخر محسوس کرتا ہوں، ان کے جوتے اٹھانا فخر محسوس کرتا ہوں، اسلام کے معاملات کو سمجھنا اپنا فریضہ فرض سمجھتا ہوں، اور دنیاوی معاملات جو کہ اسلام کے تابع ہیں ان کو سمجھنا، ان کو جاننا، آپ تک پہنچانا بھی اپنا فریضہ اور فرض سمجھتا ہوں. بہرحال ہوا یہ کہ مجھے اس نے کہا کہ ایسا ویسا جناب ایجنٹ آپ کو کال کرے گا تھرسڈے کو ارلی مارننگ ہی، آلموسٹ ارلی مارننگ ہی کہوں گا. تو مجھے میسج آ گیا جناب کہ آپ کو پتہ ہے پاکستانی حکام کا، پاکستانی کسٹم حکام میں جناب یہ ہمارا جو بیگ ہے یا واٹ ایور جو بھی ہے یہ پھنس سکتا ہے. میں اس نے نام لیا کہ میں اس کی طرف سے جو ہے نا وہ میں نمائندہ ہوں جو کہ مجھے یہ پٹو ڈال رہی تھی، پھنسانے کی کوشش کر رہی تھی یا کر رہا تھا، میں اس کی طرف سے نمائندہ ہوں. تو آپ نے جناب کیا کرنا ہے، پاکستانی 90,000 روپے مجھے آپ نے سینڈ کرنے تاکہ میں کسٹم کلیئر کر لوں. اب میں آگے بھی بات بڑھانا چاہ رہا تھا، لیکن یار میں نے آگے بات نہیں بڑھانی تھی، یہ مجھے سارا سین پہلے بھی پتا تھا. اور کیسے پتا تھا یہ میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں. میں نے کیا کیا، میں نے سب سے پہلے بلاک کیا. بلاک کرنے کے بعد دونوں کے، یعنی جو سارجنٹ تھا یا تھی، اور جو اس کا کلائنٹ یا نمائندہ تھا، اس کو بھی میں نے رپورٹ بھی کر دیا اور اس کو دونوں کو بلاک بھی کر دیا. اب جب بلاک کر دیا جائے تو ونڈو ساری کلیئر ہو جاتی ہے، ادروائز میں آپ کو پروف دکھا رہا ہوتا ہے. بہرحال میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں، سچ کہہ رہا ہوں، اس میں 1% بھی جھوٹ نہیں ہے. مجھے کیا ضرورت ہے، آبویسلی یو نو ویری ویل، آپ سے جھوٹ بولنے کی. بہرحال اب مجھے کیسے پتا تھا کہ یہ اسکیم ہے، کیونکہ میرے ایک دوست کے ساتھ ایسے ہی ہو چکا ہے. وہ میری کرسچن کمیونٹی سے میرا ایک دوست ہے، تو اس نے مجھے اسی طرح کانٹیکٹ کیا، کال کی کہ یار محبوب بھائی ایسا ہے کہ مجھے ایک جو چرچ کا پاپ ہے، پادری ہے، فادر جس کو آپ بولتے ہیں، تو وہ اس نے کانٹیکٹ کیا. اس نے کہا میں آپ کو ایک بہت بڑا باکس بھیجتا ہوں، اس کے اندر آئی فون بھی ہے، پیسے بھی ہیں، یہ ہیں وہ ہیں. تو میں نے اسے کہا بھائی یہ فراڈ ہے. انہوں نے حالانکہ ایک انوائس بھی بھیجی، مجھے بھی انوائس بھیجی تھی، باقاعدہ انوائس بھیجی تھی ایک کوریئر کمپنی کی طرف سے. سب سے پہلے تو میں نے کوریئر کمپنی سرچ کی، وہ کوریئر کمپنی کا سرے سے نام ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے. نمبر 2 مجھے پتا تھا اس سین کا، کیونکہ چوتھا یہ میرے ساتھ ہو چکا تھا. میرے ساتھ نہیں، یعنی کہ میرے ساتھ تو یہ دوسرا اسکیم کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن میرے سراؤنڈنگ میں، میرے نیئر ڈین میں سب سے پہلے میرے کزن کے ساتھ ایک عورت کی جناب میسیجز آتے ہیں. عورت تھی یا مرد تھا یار یہاں پہ، یہ بس میں اب بار بار آپ سے کہہ رہا ہوں. اب کائنڈلی میں عورت بولوں تو آپ یہی سمجھنا کہ بھائی میں کلیئر نہیں ہوں جنس کے بارے میں. تو بھائی بہرحال اس سے رابطہ کیا کہ میں بھائی مرنے والی ہوں، مجھے کینسر ہے، تو آپ کو میں اتنے پیسے بھیج رہی ہوں. آپ اس کو بھی یہی کہا گیا، میرا خیال تقریباً 70-80 ہزار کے قریب کہ آپ یہ جمع کروائیں. پھر دوسرا سین میرے ساتھ ہوا اس سے کچھ ہی دنوں کے بعد. حالانکہ وہ کزن نے میرے ساتھ یہ بات شیئر کی، میرے ساتھ بھی یہی سین ہوا. تو میں نے فوراً جان لیا کہ یہ بھائی اسکیم ہی ہے. اتنی بڑی رقم کوئی مجھ پر کیوں لگائے گا، میں ہی رہ گیا ہوں پوری دنیا میں. اتنی بڑی دنیا ہے، بلینز میں لوگوں کی تعداد ہے، اور میں رہ گیا تھا پاکستان، وہ بھی پاکستان میں. ٹھیک ہے. اور وہ بھی عام سا بندہ، نہ کوئی آئیکن ہے، نہ کوئی اتنا بڑا سوشل ورکر ہے. میں تو چلو سوشل ورکر ہوں، لیکن میرا وہ کزن سوشل ورکر نہیں تھا. تیسرا جو اسکیم ہونے جا رہا تھا میرے دوست کے ساتھ، الحمدللہ اللہ پاک نے اسے بھی بچایا. اور چوتھا یہ میرے ساتھ اسکیم کرنے کی کوشش کی گئی. بہرحال میں تو الحمدللہ اس جال میں نہیں پھنسا. آپ لوگ بھی ایسے کسی جال میں نہ پھنسیے گا. کوئی کسی عورت کی طرف سے میسج آیا آپ کو کہ میں کینسر کی مریضہ ہوں، میرے پاس بہت سارا پیسہ ہے، میں آپ کو دینا چاہتی ہوں، تو آپ اس کو 100% فیک ہی سمجھیے گا، کسی لالچ میں نہ آ جائیے گا، ورنہ آپ اپنا 1,00,000 روپے گوا بیٹھیں گے. ابھی میں اگر 90,000 اس کو بھیج دیتا تو بھائی کون سا اکاؤنٹ، کیسا اکاؤنٹ، کس طرح کا اکاؤنٹ انہوں نے بند کروا دینا تھا. 90,000 اگر بھیجتا بھی بالفرض تو ہو سکتا ہے کہ وہ اکاؤنٹ بند کر دیتے، کچھ بھی ہو سکتا تھا. بہت سارے فراڈ آج کل ہو رہے ہیں. تو جتنا ڈیجیٹل دور ترقی کرتا جا رہا ہے اتنا ہی یہ اسکیمز بھی ڈیجیٹلائز ہوتے جا رہے ہیں. اور اسی طرح اگر آپ کو اس طرح کا میسج آ جائے جیسے میں ابھی آپ کو بتا رہا ہوں، تو آپ نے اویئر رہنا ہے، آپ نے اپنے آپ کو بچانا ہے. اللہ پاک رزق کے دروازے کھول دیتا ہے، محنت کرنے کی ضرورت ہے. تو جناب والا ویڈیو کا اختتام کرتا ہوں انہی کلمات کے ساتھ کہ اللہ پاک کو اپنا ہمراز بنا لیں، نماز اور قرآن پاک کو اپنا ساتھی بنا لیں، جو مسلسل کرتے رہیں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.